होशाना होशाना होशाना, प्रेज द लॉर्ड। मुबारक है वो जो खुदावन के नाम से आता है। मसीह खुदावन में आप सबों की सलामती हो। और मेरे अजीज़ों, एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम लाइट ऑफ द वर्ल्ड में, और शुक्रगुजारी करते हैं खुदावन की आज के इस खूबसूरत और अच्छे दिन के लिए जब हम खजूरों का इतवार मनाने को हैं। सो मेरे अजीज़ों, इस दिन की हमारी ज़िंदगियों में बहुत अहमियत है, और शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदावन ने ये मौका बख्शा कि हम सब मिलकर इस दिन के बारे में सीखें और पुरजोश तरीके से इसको मनाएं। सो मेरे अजीज़ों, मैं शुक्रगुजारी करती हूँ खुदावन के खादम के लिए, पास्टर सीसल जॉन बरकत के लिए, उनके इस पूरे प्लेटफॉर्म के लिए, फेथ टेलीविज़न के लिए, जो हमारे लिए बरकत का सबब है। और हम इस प्लेटफॉर्म के वसीला से बहुत सारे यूथ के लिए, बहुत सारे लोगों के लिए मुख्तलिफ पैगामात को लेकर आते हैं। आइए अपनी आंखों को बंद करेंगे और दुआ करेंगे। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। खुदावन तेरी शुक्रगुजारी करते हैं जिंदा आसमानी जलाली बाप, आज के इस खूबसूरत और अच्छे दिन के लिए। तू मेहरबान खुदा है, तू पाखुदा है, हमेशा हमारे साथ रहता है और हमें गाइड करता है। खुदावंद, आज का मिलजुल कर बैठना तुझे पसंद आए और तेरी हजूरी में मकबूल ठहरे। खुदावंद, इस दिन के लिए जो तूने हमें बख्शा, हम दिल की तह गहराइयों से तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। खुदावंद, तू भला है, तेरी शफ़क़त अब्दी है और तेरी वफ़ादारी पुश्त दर पुश्त है। तेरी मोहब्बत के लिए और खुदावंद उस गेस्ट के लिए जो आज हमारे दरमियान में मौजूद हैं, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। ये फ़ज़ल बख्श खुदावंद कि हम तेरे कलाम के वसीला से बहुत सारी बातों को सीखें और अपनी ज़िंदगियों को तेरी पाक और इलाही मर्ज़ी के मुताबिक गुजारें। यीशु मसीह नासरी के नाम से मांगते और पा लेते हैं, आमीन। सो मेरे अजीज़ों, आइए हम वेलकम कहते हैं सिस्टर सिमरन को इस प्रोग्राम में। सिस्टर सिमरन, हम आपको खुशामदीद कहते हैं आज के प्रोग्राम में, और खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। आई एम सो ग्लैड टू सी यू हियर। मुझे बहुत खुशी हुई कि आज आप हमारे साथ इस प्लेटफॉर्म पर मौजूद हैं। थैंक यू सिस्टर जी, मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ सबसे पहले खुदावंद यीशु मसीह का कि जिनने हमें मौका फ़राहम किया कि हम आज के दिन जो है मिल बैठ कर बातचीत कर सकें, और मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ पास्टर सीसल जॉन बरकत का। प्रेज़ द लॉर्ड, आमीन। सो ये बहुत ज़रूरी बात है कि हम यूथ में या हमारे बेटे बेटियाँ जो आगे आ रहे हैं उनको खुदा के ज़िंदगी बख्श कलाम के बारे में बताएं। सो मुझे बहुत खुशी हुई कि खुदावन ने आपको जो है वो अपनी खिदमत के लिए चुना है। सो सिस्टर सिमरन, मैं चाहती हूँ कि आप अपना इंट्रोडक्शन जो है वो इन तमाम नाज़रीन को करवाएं। मेरा नाम सिमरन मुबारक है और मैं फेथ क्रिश्चियन चर्च से तल्लक रखती हूँ। मैं फेथ क्रिश्चियन चर्च में एज अ हेड संडे स्कूल टीचर के तौर पर खिदमत सर अंजाम दे रही हूँ। मैंने रिसेंटली जो है वो बीएससी ऑपरेशन थिएटर टेक्नोलॉजी में जो है वो अपनी डिग्री को कंप्लीट की है, और अब मैं जो है डीपीएस स्कूल में एज अ मेडिकल हेल्थ केयर वर्कर के तौर पर काम कर रही हूँ। प्रेज़ द लॉर्ड, खुदावंद आपको बहुत बरकत दें। सो आप संडे स्कूल की खिदमत भी सर अंजाम देती हैं। मुझे इस बात को जान के बड़ी खुशी होती है कि हमारा यूथ जो है वो आने वाले यूथ को प्रिपेयर कर रहा है। सो मैं इस बात के लिए खुदा की बड़ी शुक्रगुजारी करती हूँ और बड़ा खुश होती हूँ। हमारे पास बहुत सारे ऐसे खादमीन आते हैं जो अपनी खिदमत के साथ साथ पासबान होने के साथ साथ एक संडे स्कूल टीचर की खिदमत भी कर रहे होते हैं, जो कि एक नीड है हमारे बच्चों की। सो ये बहुत अच्छी बात है। खुदावंद आपको और ज़्यादा बरकत दे और अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे, ताकि आप छोटे छोटे बच्चों को और ज़्यादा कलाम के बारे में बताएं। सो आपने बताया कि आपका ताल्लुक़ जो है वो फेथ क्रिश्चियन चर्च से ही है, तो मुझे बताएं कि आपकी जो शख्सी गवाही है वो क्या है, किस तरह आपने यीशु मसीह को कबूल किया? मैं एक मसीही घराने में मेरी पैदाइश हुई, और मैं भी 3 साल की थी जब मैंने संडे स्कूल को जो है वो ज्वाइन किया। मेरी जो है खुदा के साथ रफ़ाकत जो है वो बचपन से ही है, और मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ जब मेरी खुदावंद के साथ जो है वो मुलाकात और रफ़ाकत और गहरी होती चली गई जब मैंने संडे स्कूल को ज्वाइन किया एज अ टीचर। हालेलुया। और जिन आयात और जिन कलाम की बातों ने जो है मुझे आगे बढ़ने का हौसला और आगे बढ़ने की हिम्मत दी, वो आयात ये हैं कि जो मुझे ताकत बख्शता है मैं उसमें सब कुछ कर सकता हूँ। आमीन। सो मसीह खुदावन की शुक्रगुजारी करेंगे जो हर वक्त हमारी ताकत जो है वो बना रहता है, हमारे लिए खड़ा रहता है, अपने हाथ को बढ़ाए रखता है और हमें अकाब की मानिंद सर बुलंद करता है। आमीन। सो खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। सो मुझे बताइएगा कि हमारी ज़िंदगियों में या
ہم سب کے لیے کھجوروں کے اتوار کی کیا اہمیت ہے؟ کلام مقدس کی اگر بات کریں تو دیکھتے ہیں کہ چاروں اناجیل میں مصنفین نے مختلف انداز میں جو ہے وہ کھجوروں کے اتوار کی اہمیت کو بیان کیا ہے۔ پریز گاڈ۔ ابھی جو ہے ہم خصوصی طور پر جو ہے مقدس یوحنا کی معرفت لکھی گئی انجیل اس کا 12واں باب اور اس کی 12ویں آیت سے پڑھیں گے۔ دوسرے دن بہت سے لوگوں نے جو عید میں آئے تھے یہ سن کر کہ یسوع یروشلم میں آتا ہے کھجوروں کی ڈالیاں لیں اور اس کے استقبال کو نکل کر پکارنے لگے کہ ہوشنا مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام پر آتا ہے اور اسرائیل کا بادشاہ ہے۔ آمین۔ جب یسوع کو گدھی کا بچہ ملا تو اس پر سوار ہوا جیسے کہ لکھا ہے کہ اے صیون کی بیٹی مت ڈر، دیکھ تیرا بادشاہ گدھی کے بچے پر سوار ہوئے آتا ہے۔ اس کے شاگرد پہلے تو یہ باتیں نہ سمجھے، لیکن جب یسوع اپنے جلال کو پہنچا تو ان کو یاد آیا کہ یہ باتیں ان کے حق میں لکھی ہوئی تھیں اور لوگوں نے ان کے ساتھ یہ سلوک کیا۔ پریز گاڈ۔ آمین۔ ہم دیکھتے ہیں کہ چاروں مصنفین نے جو ہے بہت خوبصورت انداز میں جو ہے کھجوروں کے اتوار کو جو ہے وہ بیان کیا ہے۔ مقدس متی کی انجیل اس کا 21واں باب اور اس کی پہلی 11 آیات میں مقدس متی نے بہت خوبصورت انداز میں جو ہے کھجوروں کے اتوار کی اہمیت کو بیان کیا ہے۔ مقدس مرکز اس کے 11ویں باب اور اس کی پہلی 10 آیات میں بھی بہت خوبصورت انداز میں کیا ہے۔ اس سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ جو مصنفین تھے ان نے پاک روح کی مدد سے جو ہے کھجوروں کے اتوار کی جو ہے وہ اہمیت کو بیان کیا ہے۔ جس طرح خداوند یسوع مسیح کا آپ دیکھتے ہیں کہ یروشلم میں بہت زیادہ شاہانہ شان جو ہے وہ استقبال کیا گیا، تو ادھر سے پتہ چلتا ہے کہ یہ پروفیسی جو تھی وہ پہلے بھی بہت سے جو ہے وہ نبی انبیاء کرام جو ہیں وہ اس کی جو ہے پہلے سے پیشن گوئی کر چکے ہیں۔ یس، پریز دی لارڈ۔ اور ہمیں یہ بھی جو ہے ایک تہوار کی طرح جو ہے کھجوروں کے اتوار کو بھی سیلیبریٹ کرنا چاہیے۔ یہ صرف ایک عام دن نہیں بلکہ ایک بہت بڑا ایونٹ ہے جس کو ہم نے جوش و خروش کے ساتھ جو ہے وہ سیلیبریٹ کرنا ہے تاکہ خداوند کے نام کو عزت اور جلال مل سکے۔ آمین۔ تو آپ اپنے چرچ میں اس اتوار کو کھجوروں کے اتوار کو کس طرح سے مناتے ہیں؟ کیا ایکٹیویٹیز آپ نے کروائی اپنے اسٹوڈنٹس کو؟ ہم جو ہے سنڈے اسکول میں جو ہے وہ بچوں سے کراسز بنوا لیتے ہیں، اس میں ورڈز لکھواتے ہیں، یا تو ہم لوگ جو کھجوروں کی ڈالیاں ہیں، آپ کو پتہ ہے کھجوروں کی جو ڈالیاں ہیں وہ بھی ایک سمبولک سائن ہے کہ یہ وکٹری کو شو کر رہا ہے، فتح مندی کو شو کر رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ ایک ایکسپریس کرتا ہے کہ انجوائے کو، کہ بچے جو ہے پلیئر فیل کرتے ہیں، اور یہ جو ہے ہمیں کلام بتاتا ہے کہ یہ جو ایک فتح مندی کا نشان ہے جس سے جو ہے خداوند یسوع مسیح کو جو ہے ویلکم کیا گیا۔ جب میں اس کلام کو اسٹڈی کر رہی تھی ہم دیکھتے ہیں کہ پرانا عہد نامہ میں بھی جو ہے اس چیز کو پہلے ہی جو ہے وہ کہہ دیا گیا تھا کہ جو ہے مطلب یروشلم میں جو ہے وہ اس طرح جو ہے خداوند یسوع مسیح کا جو ہے وہ استقبال کیا جائے گا۔ نئے عہد نامہ میں ہمیں اس کا کافی ذکر ملتا ہے، تو پرانے عہد نامہ میں کس طرح سے ہمیں اس چیز کا ذکر ملتا ہے کھجوروں کے اتوار کا؟ پرانے عہد نامہ میں ہم اس طرح دیکھ سکتے ہیں جیسے کہ ہم نے پہلی آیت میں ہی پڑھا ہے کہ یہاں پہ عید کا ذکر ہے، اور یہ جو تھی یہ عید جو ہے عید فصح ہے، جو کہ جب بنی اسرائیل قوم جو تھے وہ غلامی میں تھے تو ان لوگوں نے جب فرعون کا دل سخت ہو چکا تھا، بہت سی جو ہے 10 آزمائشیں آپ کو پتہ آئیں، جو آخری آزمائش تھی جس میں جو کہا گیا تھا کہ بہت سے جو پہلوٹے ہیں وہ مصر میں جو ہے ان کی ہلاکت ہوگی، ان کو قتل کیا جائے گا۔ تو اسی طرح جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ جن گھروں کے چوکھٹوں پر جو تھا وہ اس ٹائم پہ بڑے کا لہو لگا تھا، اس میں جو ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پر سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ جن گھروں پہ ہوتا تھا وہاں سے موت کا فرشتہ تھا وہ گزرتا تھا تو کوئی نقصان نہیں پہنچاتا تھا۔ بالکل۔ بنی اسرائیل قوم نے جو ہے وہ پہلی مرتبہ جو ہے عید فصح مصر میں جو ہے وہ سیلیبریٹ کرتے ہیں، اور کچھ طریقے کچھ اصول بتائے جاتے ہیں کہ آپ نے اس طرح جو ہے وہ ہر سال اس کو سیلیبریٹ کرنا ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ یروشلم کے اس موقع پر جو ہے وہ پہلے سے ہی لوگ جو عید فصح منانے کے لیے وہاں پر موجود تھے۔ کس طرح سے وہ لوگ اس عید کو مناتے تھے؟ عید فصح کو وہ لوگ اس طرح مناتے تھے کہ جو سال سٹارٹ ہوتا تھا اس کا جو پہلا مہینہ ہوتا تھا اس کی 10ویں تاریخ کو جو ہے وہ بے عیب برا جو تھا وہ لاتے تھے، خریدتے تھے یا اس کو علیحدہ کر دیتے تھے۔
کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ پہلے زمانہ میں لوگوں کے پاس اپنی بیل بکریاں اور جانور ہوتے تھے، مال مویشی ان کے پاس پہلے سے موجود ہوتے تھے، تو وہ جو بے اب بڑا ہوتا تھا اس کو سیپریٹ کر دیتے تھے اور پھر جو اس کی جو ہے وہ اس کی قربانی کرتے گزرانتے تھے۔ جی۔ تو اب جو تھا یہ جو بڑا تھا 10 طریقوں وہ لوگ اپنے گھروں میں لے کر آتے تھے اور دیکھتے تھے کہ اس کے اندر کوئی نقص تو نہیں ہے، اگر کوئی نقص ہوتا تھا تو وہ اس کو جو تھے اس قربانی گزرانتے تھے۔ تو اسی طرح جو ہے خداوند یسوع مسیح بھی جو ہے پہلے مہینے کی 10 تاریخ کو جو ہے وہ یروشلم میں داخل ہوتے ہیں اور 4 دن تک جو ہے فقی، فریسی اور دوسرے جو لوگ ہوتے ہیں یروشلم میں جو موجود ہوتے ہیں وہ خداوند یسوع مسیح کو مختلف طریقوں سے آزما رہے ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے تو وہ تعلیمی لحاظ سے آزماتے ہیں۔ آپ نے یہ واقعہ سنا ہوگا کہ جو خداوند یسوع مسیح کو آزمایا جاتا ہے کہ 7 بھائی ہیں اور ان میں سے جو ہے ایک بھائی کی جو ہے وفات ہو جاتی ہے، تو اس کے بعد وہ دوسری بیوی دوسرے کے پاس جاتی ہے۔ تو یہ اس طرح جو ہے خداوند یسوع مسیح، تو وہ آخر پہ پوچھتے ہیں کہ آخرت کے وقت کس کی بیوی ہوگی۔ تو اس طرح تعلیمی لحاظ سے خداوند یسوع مسیح کو آزمایا جاتا ہے۔ اسی طرح جو ہے پرانے عہد نامہ میں بھی جو بے اب بڑا ہوتا تھا اس کو 4 دن تک جو ہے وہ آزمایا جاتا تھا، اور ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح بھی 4 دن تک آزمائے گئے، اور آپ کو پتہ ہے گڈ فرائیڈے والے دن ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح خداوند یسوع مسیح دکھوں سے گزرتے ہیں اور پھر مصلوب ہوتے ہیں اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھتے ہیں۔ اسی طرح جو ہے جو بے اب بڑا ہوتا تھا اس کو 4 دن تک آزمایا جاتا تھا، اور پھر پہلے مہینے کی 14 تاریخ پر جو ہے وہ قربانی گزرانی جاتی تھی۔ پریز دی لارڈ، آمین۔ اور اسی طرح ہم زکریا اس کی 9ویں باب کی جو ہے 9 تا 10 آیات میں دیکھتے ہیں کہ لکھا ہے، اے بنتے سیون تو نہایت شادمان ہو، اے دختر یروشلم خوب للکار، کیونکہ دیکھ تیرا بادشاہ تیرے پاس آتا ہے، وہ صادق ہے اور نجات اس کے ہاتھ میں ہے، وہ حلیم ہے اور گدھے پر، بلکہ جوان گدھے پر سوار ہے۔ پریز گاڈ۔ جس بات کا ذکر مقدس یوحنا کی انجیل میں ہے اس کی پروفیسی جو ہے زکریا پہلے سے ہی کر دیتے ہیں۔ آمین آمین۔ جی سسٹر سمرن، آپ نے بہت اچھے طریقے سے اس کو بیان کیا، خداوند آپ کو بہت برکت دے۔ جیسے کہ ہم روزوں کے ایام میں سے گزر کے آئے ہیں، اور یقیناً آپ نے بھی جو ہے وہ ان ایام کو منایا ہوگا، آپ نے بھی روزے رکھے ہوں گے۔ سو کس طرح سے آپ نے اس سارے ٹائم پیریڈ کو گزارا، اور آپ کے لیے یہ کس طرح باعث برکت رہا؟ جب میں روزوں کے ایام میں سے گزر رہی تھی تو مجھے وہی لمحے یاد آتے تھے کہ کس طرح جو ہے خداوند یسوع مسیح نے جو ہے وہ دکھ اٹھایا ہماری خاطر۔ خداوند نے جو ہے ہم سے ایسی محبت رکھی کہ انہوں نے اپنا اکلوتا بیٹا ہمارے لیے بخش دیا تاکہ ہم جو ہے وہ نجات حاصل کر لیں۔ تو ہم نے جو ہے خداوند یسوع مسیح کی قربانی کو یاد رکھنا ہے اور ان کی قربانی کو جو ہے وہ رائیگان نہیں جانے۔ پریز دی لارڈ۔ سو ہمیں پرجوش طریقے سے روزے رکھنے چاہیے، دعا میں وقت گزارنا چاہیے، تاکہ ہمارا اور جو خدا باپ کا رشتہ ہے وہ آگے اور مضبوط ہوتا چلا جائے۔ اور شکر گزاری کرتے ہیں کہ خدا نے ہم سے ایسی محبت رکھی کہ اکلوتا بیٹا جو تھا اس نے وہ ہم سبوں کی خاطر قربان کر دیا، اور وہی بیٹا ہم سب کی نجات کا وسیلہ بنا۔ آمین۔ سو سسٹر سمرن، جس طرح ہم نے ورس میں پڑھا کہ لوگ جو ہیں وہ ہوشانہ کے نعرے لگا رہے ہیں اور بڑے پرجوش طریقے سے راہ میں کپڑے جو ہیں وہ ڈال رہے ہیں، اور یسوع جو ہے وہ گدھے پہ سوار آ رہے ہیں، تو وہ لوگ ہوشانہ کے نعرے کیوں لگا رہے تھے؟ وہ کیا مطلب کس چیز کو وہ بتانا چاہ رہے تھے؟ یہاں پہ جو ہے ہوشنا ورڈ جو ہے وہ یہ ڈسکرائب کر رہا ہے کہ جو خداوند یسوع مسیح ہمارے یروشلم میں آئے ہیں، یہ ہمیں جو ہے رومن امپائر کی جو غلامی ہے وہاں سے چھٹکارا دیں گے۔ تو اس لیے وہ جو ہے یروشلم کے لوگ ہیں، فقی فریسی ہیں، بنی اسرائیل قوم ہے، وہ اس چیز کو بتا رہے ہیں کہ اب جو نجات دہندہ ہمارے درمیان میں آیا ہے وہی ہمیں جو ہے رومن امپائر کی جو غلامی ہے ان سے چھٹکارا دلائے گا، اور وہی اب ہمیں نجات دے گا۔ آمین۔ سو ان کے پاس ایک امید تھی، اور ہوشنا کا مطلب بھی یہی ہے کہ وہ ہمیں نجات دے گا۔ آمین۔ سو یسوع مسیح کو انہوں نے کہا کہ یہی ہے جو ہمیں نجات دے گا، اور آپ نے رومی حکومت کی بات کی، تو یسوع مسیح ہمیں ہماری اور بھی بہت ساری غلامیوں سے نکالتے ہیں، بچاتے ہیں۔ جس طرح گناہ کی غلامی ہے، بیماری کی غلامی ہے، تنگ دستی کی غلامی ہے، یسوع جو ہے وہ ہمیں ان سب غلامیوں سے نکالتے ہیں۔
आमीन। सो खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। मैं चाहूँगी एंड पर आप यूथ को एक मैसेज दें। खजूरों के त्यौहार के मौका पर, पाम संडे के मौका पर यूथ को यही मैसेज दूँगी कि जिस तरह यरूशलेम के लोगों ने जो है खुदावंद यीशु मसीह को बहुत शहाना शान तरीके से, बहुत आउटस्टैंडिंग तरीके से जो है वो इस्तकबाल किया, इसी तरह हम भी अपनी ज़िंदगियों में जो है खुदावंद यीशु मसीह को वेलकम कहें और आज इस चीज़ का अहद करें कि हम जो हैं अपनी ज़िंदगियां जो हैं वो जवानी के क़याम में जो हैं हम अपनी ज़िंदगियां खुदावंद यीशु मसीह को दे दें कि वो हमें अपने तौर पर इस्तेमाल करे। और मैं यही यूथ से कहना चाहूँगी कि हमें जो है अभी से ख़ुद को तैयार करना है कि ताकि हम बेहतर तौर पर खुदावंद यीशु मसीह की दूसरी आमद के लिए उनका इस्तकबाल कर सकें। आमीन, हालेलुया। तो खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। मैं चाहूँगी कि आप हम सब के लिए, इस प्लेटफॉर्म के लिए और ख़ासकर इस खूबसूरत वक्त के लिए दुआ करें। ए कदूस कदूस जिंदा आसमानी बाप, आसमान ज़मीन के खालिक व मालिक, आसमान तेरा तख्त और ज़मीन तेरे पाँव की चौकी है खुदा बाप। मैं शुक्रगुजारी करती हूँ खुदा बाप, जो भी हमने बातचीत की वो आपकी रहनुमाई से, आपके पाक रूह की रहनुमाई से की खुदा बाप। खुदा बाप आपने बड़ी मदद की आज के दिन में खुदा बाप। इसी तरह खुदा बाप मैं यूथ के लिए आपकी ख़ास बरकत को चाहती हूँ खुदा बाप। खुदा बाप इस प्लेटफॉर्म के हर वर्कर के लिए खुदा बाप आपकी ख़ास बरकत को चाहती हूँ खुदा बाप। इस शो के वसीला से बहुत सी जिंदगियां नजात पाएं खुदा बाप। ये दुआ मांगती हूँ आपके प्यारे बेटे यीशु मसीह के नाम से, आमीन। प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू वेरी मच सिस्टर सिमरन, आपसे मिलके बहुत अच्छा लगा। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे और इसी तरह आपको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता रहे। थैंक यू सो मच सिस्टर जी। गॉड ब्लेस यू। सो मेरे अजीज़ों, अब वक्त हो चुका है जाने का, तो हम शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद की जो उसने इतना अच्छा और ख़ूबसूरत वक्त दिया और हमने बहुत सारी मीठी बातों को खुदा के कलाम में से सीखा। सो आपसे मुलाकात होगी अब एक और नए प्रोग्राम में किसी नए खुदा के खादम के साथ, और इस सब के साथ साथ आपकी इजाज़त चाहूँगी और आपसे कहना चाहूँगी कि फेथ टेलीविज़न के जो पेज हैं उनको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू वेरी मच एंड गॉड ब्लेस यू।